بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب ذو الجلال کے فضل اور توفیق سے مدینہ منورہ کی سرزمین پر اس وقت گنبد خضرا کے سامنے میں موجود ہوں، اور اللہ کا کروڑوں بار شکر ہے کہ تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رجسٹریشن 15 شعبان کو تحریک لبیک اسلام کے نام کے ساتھ الیکشن کے لیے ہوئی دی، اور آج رمضان کی 13 تاریخ کو اللہ کے فضل و کرم سے ہمیں انتخابی نشان الاٹ ہوا، اور وہ فتح و نصرت اور جہاد کا دفاع کا نشان، توپ کا نشان ہے. اس وقت مدینہ منورہ کی سرزمین سے الیکشن مہم اور الیکشن کمپین کا آغاز کیا جا رہا ہے. رب ذوالجلال اس نشان کو فتح عطا فرمائے، تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کامیابی عطا فرمائے، پاکستان کو نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا گہوارہ بنائے. لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. وآخر دعوی ان الحمد للہ رب العالمین.